अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी को जो कम वोट पड़े हैं, इसके हवाले से एक तसर दिया जा रहा है। ख़बरें भी चली हैं, मैंने पढ़ी हैं ख़ुद भी, कि छोटी जमातें जो हैं पीडीएम की, वो शायद नाराज़ थीं, इसलिए उनके सेनेटर्स ने मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी को वोट नहीं दिया। ये कहानी मार्केट में एक गर्दिश कर रही है। इस पर मैं कुछ चीज़ें आपको हक़ाइक़ जो हैं वो सामने रखूँगा कि छोटी जमातों की वाकई नाराज़गी थी या उनकी कोई डिमांड थी इसी ओहदे के लिए, डिप्टी चेयरमैन के लिए। मैंने भी प्रोग्राम इस पर किया था। पीडीएम का जो सरबराही इजलास हुआ था उसके बाद कि पीडीएम के सरबराही इजलास में किस जमात ने क्या डिमांड रखी थी, क्योंकि उसमें पीडीएम के सरबराही इजलास में आपको याद होगा कि चेयरमैन का यूसुफ रज़ा गिलानी का तो फैसला हुआ था, लेकिन डिप्टी चेयरमैन के लिए सरबराही इजलास में फ़ैसला नहीं हो सका था। तो ये तसर भी दिया गया कि छोटी जमातों की वजह से, लेकिन फ़ैसला उसमें क्यों नहीं हो सका था, उसकी एक वजह नहीं थी, दो वजूहात थीं। वो मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगा। और छोटी जमातें क्या वाकई नाराज़ हैं या उन्होंने वोट नहीं दिया, इस पर भी आज बताऊंगा। और इसके अलावा एक बहस चल पड़ी है कि आइनी बहस चल रही है कि पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स जो है वो किसी अदालत में, सुप्रीम कोर्ट में या हाई कोर्ट में चैलेंज हो सकती है या नहीं। इस पर भी जो आइनी एक्सपर्ट्स हैं, जो माहिरीन हैं, उनमें उनकी मैं राय जो अक्सर मैंने सुने हैं, उनकी राय मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी के ओहदे का जहाँ तक ताल्लुक़ है और छोटी जमातों की नाराज़गी का, पीडीएम का जब सरबराही इजलास हुआ था उसमें मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी का या डिप्टी चेयरमैन के ओहदे के लिए फ़ैसला नहीं हो सका था। उसकी एक वजह ये थी कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी की ख्वाहिश थी। ये मैंने पहले भी प्रोग्राम में बताया था कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी की ख्वाहिश थी कि डिप्टी चेयरमैन का अभी तक, क्योंकि हुकूमत ने उम्मीदवार डिक्लेयर नहीं किया, हुकूमत ने अपना पत्ता शो नहीं किया डिप्टी चेयरमैन के लिए, इसलिए हमें भी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। हमें इंतज़ार करना चाहिए कि हुकूमत का उम्मीदवार कौन आता है, किसको हम हुकूमत सामने लाती है, उसके बाद हम फैसला करें। ये बिलावल की अपनी राय थी। और फिर बीएनपी मैंगल के लिए मैंने सुना था, मेरे ज़राए ये बता रहे थे, बीएनपी मैंगल ने डिमांड की थी कि हमें ये ओहदा दिया जाए। एएनपी के लिए भी कहा जा रहा था, लेकिन उसकी मैं अभी तस्दीक नहीं कर पाऊँगा। लेकिन बीएनपी मैंगल के लिए कहा जा रहा था कि उन्होंने डिप्टी चेयरमैन का ओहदा, तो ये डिस्कशन फिर मुलतवी कर दी गई, मौखर कर दी गई और एक कमेटी कायम की गई थी शाहिद खाकान अब्बासी की सरबराही में, जिसमें छोटी जमातों को भी शामिल किया गया था, उनके नुमाइंदों को भी शामिल किया गया था। दूसरे दिन पर उसका इजलास होना था हसन इकबाल की रहायशगाह पर इस्लामाबाद में, शाहिद खाकान अब्बासी की सदारत में, सरबराही में। फिर उस कमेटी का इजलास हुआ जिसमें छोटी जमातें भी शामिल थीं, उनके नुमाइंदे भी शामिल थे। और उसके बाद ये मुत्तफ़िका फ़ैसला अनाउंस किया गया, जो पीडीएम की तरफ से बाज़ाब्ता जारी भी किया गया कि मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी पीडीएम के मुत्तफ़िका उम्मीदवार होंगे डिप्टी चेयरमैन सेनेट के लिए। अब इस पर किसी ने कोई इख्तलाफी राय नहीं दी थी। ये मुत्तफ़िका फ़ैसला था पीडीएम का। हाँ, ख्वाहिश तो हो सकती है, लेकिन जब फ़ैसला हो जाता है तो उसके बाद ज़ाहिर कबूल करती हैं सियासी जमातें, तो बात ख़त्म हो जाती है। ऐसा नहीं है कि फ़ैसला भी कबूल कर लें और उसके बाद फिर वो नाराज़ भी रहें और वोट भी ना दें। ये तो पॉसिबल मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा है। तो ख्वाहिश ज़रूर थी बीएनपी मैंगल या एएनपी की, लेकिन उसका रिज़ल्ट जो है इन्होंने वोट न देकर नहीं दिया पार्लियामेंट में। मौलाना जो अब्दुल गफूर हैदरी हैं उन पर अपना गुस्सा नहीं उतारा इन्होंने, क्योंकि एक सवाल और भी मैं इसके साथ नथी करूं, क्योंकि देखिए 7 वोटों का फ़र्क डिस्कस किया जा रहा है कि 7 वोट जो यूसुफ रज़ा गिलानी के मुस्तरद हुए,
تو کہا جا رہا ہے کہ مولانا عبدالغفور حیدری کے بھائی اگر یوسف رضا گیلانی کو 49 ووٹ ملے ہیں، 7 تو حکومت نے کرا دیے، پریزائڈنگ افسر نے کر دیے مسترد، باقی رہ گئے 42 ووٹ، تو مولانا عبدالغفور حیدری کو تو 44 ووٹ پڑے ہیں، ان کو بھی تو 42 پڑھنے چاہیے تھا۔ اگر کوئی ایسا پلاننگ ہوتی اپوزیشن کے سینیٹرز کی کہ ہم نے 7 لوگ اگر متحد ہو گئے ہیں یا خفیہ طور پر حکومت کے ساتھ، اداروں کے ساتھ، یا مل گئے ہیں کسی کے ساتھ، یا اپوزیشن کے امیدواروں کو ہرانا چاہ رہے تھے، تو وہ 7 پھر حیدری صاحب کو بھی 42 پڑھنے چاہیے تھے نا، حیدری صاحب کو 44 نہیں پڑھنے چاہیے تھے۔ تو حیدری صاحب کو ہاں یہ ہو سکتا ہے، یہ کیونکہ میں نے حاصل بزنجو کو بھی جب چیئرمین سینیٹ نامزد کیا گیا تھا صادق سنجرانی کے وقت ان کے خلاف، تو اس وقت اس وقت جو حاصل بزنجو ہیں ان کے حوالے سے، مرحوم کے حوالے سے یہ خبریں چلیں کہ مذہبی لوگوں نے، وہ کیونکہ لیفٹسٹ تھے تو مذہبی لوگوں نے، مذہبی سینیٹرز نے شاید ان کو ووٹ نہیں دیا، اس لیے وہ ہار گئے ہیں۔ تو یہ ہو سکتا ہے کہ مولانا عبدالغفور حیدری کو ہو سکتا ہے مذہبی رائٹسٹ ہونے کی وجہ سے، مذہبی لیڈر ہونے کی وجہ سے کسی نے پرسنلی 1 2 3 سینیٹرز نے اگر کوئی ووٹ نہ دیا ہو، تو یہ تو پاسیبل ہے، یہ تو ممکنات میں شامل ہے۔ لیکن ایسا نہیں ہے کہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے ڈپٹی چیئرمین کے عہدے کی وجہ سے کوئی ناراضگی تھی اور اس ناراضگی کی وجہ سے مولانا عبدالغفور حیدری کو ہرایا گیا ہے اپوزیشن کے سینیٹرز کی جانب سے یا 7 سینیٹرز کی جانب سے، تو یہ 7 والا تاثر بھی ٹھیک نہیں ہے۔ اور دوسرا کیونکہ پھر مولانا عبدالغفور حیدری کو گیلانی سے 2 مزید ووٹ نہیں پڑنے تھے، یعنی 7 تو مسترد کر دیے نا حکومت نے، وہ تو حکومت کاؤنٹ ہی نہیں کر رہی، پریزائڈنگ افسر کاؤنٹ ہی نہیں کر رہے، رولنگ دے دی انہوں نے کہ بھائی یہ الگ طرح سے کاسٹ کیے ہوئے ہیں اور غلط کاسٹ کیے ہوئے ہیں۔ یہ کہانی بہرحال عدالت میں جائے گی تو یہ پتہ چلے گا۔ اور دوسرا، عدالت میں پھر ڈسکشن کی جا رہی ہے کہ عدالت میں چیلنج ہو سکتی ہے پروسیڈنگس یا نہیں پارلیمنٹ کی، تو اس کے بارے میں بھی جو ماہرین کی رائے ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اپوزیشن کے ماہرین کو میں نے سنا ہے اور حکومت کے ماہرین کو بھی، تو بہت سارے ماہرین کی یہ رائے آ رہی ہے سامنے کہ پروسیڈنگ یہ نہیں ہے، پارلیمنٹ کی پروسیڈنگ تو نہیں کی جا سکتی کسی عدالت میں چیلنج۔ پروسیڈنگ کیا ہوتی ہے؟ یہ تو الیکشن تھا، پروسیڈنگ وہ ہوتی ہے جو پارلیمنٹ میں بحث چل رہی ہو، کوئی قرارداد ہو، کوئی سوال جواب ہوں یا تقریر ہو، یہ چیزیں جو پروسیڈنگز میں آتی ہیں، جو بزنس ہوتا ہے پارلیمنٹ کا، کسی بھی ایک ایوان کا یا دونوں ایوانوں کا، تو وہ تو یا رولنگ وغیرہ تو وہ اسپیکر کی وہ چیلنج نہیں کی جا سکتی۔ یہ اکثر ماہرین جو میں نے سنا ہے جن کو، ان کی اکثریت یہ کہہ رہی ہے کہ بھئی یہ پروسیڈنگ نہیں کی جا سکتی، لیکن یہ جو ڈپٹی چیئرمین اور چیئرمین کا انتخاب تھا یہ پارلیمنٹ کی پروسیڈنگ میں شامل نہیں ہوتا، یہ الیکشن کے اس میں شامل ہوتا ہے، چاہے الیکشن کمیشن کنڈکٹ نہیں کرتا، سینٹ سیکریٹریٹ ہی کرتا ہے، لیکن جو اس دن حلف برداری شروع میں ہوئی تھی صبح کے ٹائم میں 9 منتخب ممبران کی، وہ الگ ان کا اسٹیٹس ہے، وہ پروسیڈنگز میں آ سکتی ہے، لیکن بعد میں جب نماز جمعہ کے بعد الیکشن ہوا چیئرمین کا اور ڈپٹی چیئرمین کا، تو وہ پروسیڈنگ میں ایسا نہیں آئے گا، اس طرح نہیں آئے گا جو چیلنج نہ کیا جا سکے۔ تو یہ چیلنج کرے گی اپوزیشن نے تو اعلان کر دیا ہے، اور الیکشن کمیشن میں اسی لیے چیلنج نہیں کر سکتے کیونکہ اس کے ساتھ الیکشن کمیشن کا کوئی تعلق نہیں ہوتا، الیکشن کمیشن کنڈکٹ نہیں کرتا اس کو، الیکشن کو، چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے الیکشن کو، اس لیے الیکشن کمیشن میں چیلنج نہیں کیا جائے گا۔ عدالتوں میں جائے گی اپوزیشن، پی ڈی ایم، اس پر مشاورت ابھی چل رہی ہے۔ آج بھی بلاول بھٹو زرداری نے بھی مشاورت کا سلسلہ جاری رکھا ہے، اس پر نون لیگ بھی مشاورت کر رہی ہے اور مولانا بھی اس پر آن بورڈ ہے ان کے ساتھ، اپوزیشن کی دونوں بڑی جماعتوں کے ساتھ،
اور اس پر مشاورت کی جا رہی ہے کہ کل یعنی منڈے کو اس میں عدالت میں جانا چاہیے یا پھر پرسوں اجلاس ہے پی ڈی ایم کا، اس میں فائنلی ایک مشاورت کر کے کوئی ٹیم باضابطہ طور پر تشکیل دی جائے، تمام جماعتیں آن بورڈ ہوں گی تو پھر عدالت میں چیلنج کیا جائے۔ تو اس پر ابھی مشاورت جاری ہے، ابھی یہ فیصلہ نہیں کیا جا سکا کہ منڈے کو پیپلز پارٹی جائے گی یا پی ڈی ایم کے اجلاس میں پرسوں ڈسکس کر کے فائنلی آئینی جو ایکسپرٹس ہیں جو پیپلز پارٹی، نون لیگ، جے یو آئی کے، پی ڈی ایم جماعتوں کے، ان آئینی ایکسپرٹ سے بھی ان کا اوپینین لیا جا رہا ہے کہ ان کی آئینی رائے کیا ہے، وہ کیا سمجھ رہے ہیں اس کو چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے الیکشن کو، کہ اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے یا نہیں۔ تو اس پر مشاورت کر کے پھر اس پر کوئی فیصلہ کیا جائے گا۔ اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آئے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔